السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے سبق نمبر 28. سبق کا نام ہے میرا گھر. تو چلیے پڑھتے ہیں. تیز سو زبردست واو یو زیر وی تصویر رے ساکن تصویر تو زبرتا ری زری تری کاف زبر کا طریقہ نون زبرنا زو رے زبر زر نظر دال زبر دا رے کے زبر درخت تے ساکن درخت کاف زر کے یا الف زبر یا کے آ الف تو زر ات میم زر می اتمی نون الف زبر نا اتمینا نون ساکن اطمینان اس تصویر کو دیکھو دال یا زر دے کاف واپس کھو دیکھو میم زبر ما کاف الف زبر کا مکا نون ساکن مکان مکان کس طرح کا بنا ہے اس میں کتنے دروازے نظر آتے ہیں سامنے کتنے درخت ہیں اور کیا کیا دکھائی دیتا ہے دال زر دی کاف ی زر کھا دکھا حمزہ ی زر ای دکھائی تصویر طریقہ نظر درخت کیا اطمینان اس تصویر کو دیکھو مکان کس طرح کا بنا ہے اس میں کتنے دروازے نظر آتے ہیں سامنے کتنے درخت ہیں اور کیا کیا دکھائی دیتا ہے. تو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے. امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.